रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वकुल जाल हक व ज़हकल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूका रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मैं आप सबका खैर मक़दम करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तकरीर के शुरू में मैं ये कहना चाहूँगा कि मैं अक्सर तकरीरें अंग्रेज़ी में करता हूँ और कुछ मौक़ों पे मैं हिंदी या उर्दू में भी करता हूँ, लेकिन हिंदी या उर्दू मेरी उतनी अच्छी नहीं है, उतनी महारत में हासिल नहीं रखता, तो लैंग्वेजेस में कई गलतियाँ होंगी। तो लैंग्वेजेस के गलतियों को नज़रअंदाज करके तकरीर का जो मवाद है, तकरीर का जो मैसेज है, उस पर ध्यान देंगे तो इंशाअल्लाह बेहतर होगा। 15 अगस्त और 26 जनवरी को फहराए जाने वाला तिरंगा अपने अंदर कई कहानियां लपेटे हुए है। इंडिपेंडेंस डे और रिपब्लिक डे को हम याद करते हैं हमारे फ्रीडम फाइटर्स को, जिन्होंने देश के लिए जंग लड़ी और अपने जानों की भी कुर्बानी दे डाली। और आज हम ऐसे कुछ भूले हुए फ्रीडम फाइटर्स को याद करेंगे जिनका जिक्र तारीख के पन्नों पे नहीं मिलता। इन्होंने भी देश के लिए जंग लड़ी, देश के लिए तकलीफें उठाई और अपनी जानों की भी कुर्बानी दे डाली, लेकिन इनको भुला दिया गया है। हम आज जंग आज़ादी के मुस्लिम फ्रीडम फाइटर्स के बारे में बात करने वाले हैं। आज की तकरीर का मौजू है जंग आज़ादी में मुसलमानों का किरदार। अंदाज़ बयां अगर से बहुत शौक नहीं है, अंदाज़ बयां अगर से बहुत शौक नहीं है, शायद के उतर जाए तेरे दिल में मेरी बात। और मैं अभी स्क्रीन शेयर कर रहा हूं ताकि एक बेहतर तरीके से इंशाअल्लाह हम इस बात को समझें। जंग आज़ादी में मुसलमानों का किरदार, और मैंने मेरी तकरीर जो है ऑथेंटिक सोर्सेस से ली है, तारीखी दस्तावेज से ली है, क्योंकि कुछ दिनों पहले मैं एक मोतबर स्पीकर से, बहुत ही बड़े स्पीकर से, जुमा के खुतबे में इसी टॉपिक पे मैंने एक बयान सुना, और उस बयान में उस स्पीकर ने अनजाने में ये कह दिया कि इंडिया गेट पे मुस्लिम फ्रीडम फाइटर्स के नाम हैं और 61,395 नाम जो हैं वो मुस्लिम फ्रीडम फाइटर्स के हैं। हालांकि ये बिल्कुल गलत है। इंडिया गेट दिल्ली पे जो नाम लिखे हुए हैं वो वर्ल्ड वॉर 1 के 70,000 सोल्जर्स जो ब्रिटिश इंडियन आर्मी के सोल्जर्स थे, उनके नाम हैं। तो जब भी हम हिस्ट्री के बारे में, तारीख के बारे में बात करते हैं, कुछ बात बताते हैं, तो हमें ध्यान रखना चाहिए कि सोर्सेस जो है ऑथेंटिक हो और बात में कोई गड़बड़ ना हो। तो मैंने मेरी जो तकरीर है ये इन किताबों से ली है। टाइगर द लाइफ ऑफ टीपू सुल्तान बाय केट ब्रिटलबैंक, हिस्ट्री ऑफ टीपू सुल्तान बाय हसन मुहिब्बुल, मुस्लिम्स एंड द इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल बाय शान मोहम्मद, फिर दिल्ली के राइटर और जर्नलिस्ट सैयद उबैदुर रहमान की किताब मुस्लिम मुजाहिदीन आज़ादी और तहरीक आज़ादी में उनके खिदमात, फिर बहुत सारी बुक्स हैं। द लास्ट मुगल है बाय विलियम डैलरिम्पल है, द एनार्की है बाय विलियम डैलरिम्पल, बख्त खान है, बख्त खान जो किताब है वो मराठी में है, जिसको इकबाल हुसैन ने लिखी है। फिर द इंडियन मुसलमान है विलियम हंटर की, फिर हिस्ट्री ऑफ द फ्रीडम मूवमेंट इन इंडिया बाय डॉक्टर ताराचंद है, और काला पानी बाय जाफर थानेसरी, नक्शे हयात, तारीख शेखुल हिंद, सफरनामा असीर माल्टा, मकाम महमूद, असीरा ने माल्टा, ये कई किताबों से मैंने ली है। तो इंशाअल्लाह कोशिश रहेगी कि बात ऑथेंटिक हो और बिल्कुल सही हो। तो हम आते हैं अभी तकरीर के मकसद के ऊपर। तकरीर का मकसद क्या है? हिंदुस्तान की जंग आज़ादी के टॉपिक पर यह तकरीर एक मुख्तसर बहस है। इस तकरीर का मकसद है कि हिंदुस्तान की आज़ादी के लड़ाई के उन भूले हुए हीरोज को याद करना जो झूठ और गलतफहमी के अंधेरों से ढके हुए हैं, लेकिन इसके बावजूद
तारीख के उफक पर चमकते रहते हैं। इस तकरीर का मकसद है कि जंग आजादी में मुसलमानों की अनोखी और अनदेखी कहानी को लोगों के सामने पेश करें, खास करके नौजवानों के सामने। इस तकरीर का मकसद है कि शक और गलतफहमी के घने बादलों को हटाए। इस तकरीर का मकसद है कि लोगों को यह एहसास दिलाए कि देश को आजाद कराने में जो खून बहा वो हर मजहब के मानने वालों का था। सभी का खून है इस मिट्टी में शामिल। इस तकरीर का मकसद यह भी है कि लोगों को यूनिटी के इंपॉर्टेंस का एहसास दिलाए, जिसने उन्हें अंग्रेजों की गुलामी से आजाद कराया और अपने ही मुल्क का मालिक बना दिया। तारीख को जानने की अहमियत क्या है? हिस्ट्री क्यों जान रहे हैं हम? क्यों हमारे माजी को हम आज डिस्कस कर रहे हैं? लोग कहते हैं कि हिस्ट्री इज अ डल सब्जेक्ट, हिस्ट्री एक अहम सब्जेक्ट नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है। जॉर्ज सैंटायाना, अमेरिकन ऑथर, कहते हैं, दोज हु डू नॉट रिमेंबर द पास्ट आर कंडेम्ड टू रिपीट इट। 1947 में अंग्रेजों को देश छोड़ने पर मजबूर होना पड़ा। उन्होंने देश छोड़ा, लेकिन अपनी डिवाइड एंड रूल पॉलिसी को पीछे छोड़ गए और बदकिस्मती से आज भी उस पॉलिसी का इस्तेमाल किया जाता है। कोशिशें हो रही हैं लोगों के जहनों में शक के बीज बोने की, लोगों को एक दूसरे से दूर करने की और तारीख को बदलने की। इसके नतीजे में कुछ लोग जाने अनजाने में एक खास मजहब के लोगों को, यानी मुसलमानों को, शक की नजर से देख रहे हैं और उनको देश के गद्दार समझ रहे हैं, उनको देश के गद्दार समझ रहे हैं। हालांकि मुसलमानों ने दूसरों की तरह ही अपने वतन से मोहब्बत की है और कई बार दूसरों से ज्यादा भी। जो तेरे सरपरस्त थे कब के चले गए, ये अंग्रेजों के बारे में शेर है। जो तेरे सरपरस्त थे कब के चले गए, फिरका परस्ती तू भी ये हिंदुस्तान छोड़ दे। मार्कस गार्वे, जमाइकन पॉलिटिकल एक्टिविस्ट, कहते हैं, अ पीपल विदाउट द नॉलेज ऑफ देयर पास्ट हिस्ट्री, ओरिजिन एंड कल्चर इज लाइक अ ट्री विदाउट रूट्स। जिन लोगों को अपनी पास्ट हिस्ट्री, अपनी तारीख, अपनी तहजीब का इल्म नहीं है, वो उस पेड़ की तरह है जिसकी जड़ें नहीं है। हम याद रखें कि जो कौम अपनी तारीख से कट जाए वो मुस्तकबिल में कामयाब नहीं हो सकती। मुस्तकबिल के लिए राह अमल मिलती है अपनी तारीख से, अपने इतिहास से। हिंदुस्तान की आजादी की लड़ाई में मुसलमानों का किरदार एक शानदार वाकया है। हिंदुस्तान की जंग आजादी में मुसलमानों के रोल की सही पेशकश के बगैर तारीख अधूरी है। आज हमें एक इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स है, हम मुसलमानों को एक इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स है कि हम हिंदुस्तान में रहते हैं, इंडिया में रहते हैं, और मीडिया में जो हम पे इल्जाम लगाए जाते हैं, झूठे गलत फहमियां जो फैलाई जाती हैं, उस वजह से हम इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स रखते हैं। लेकिन क्योंकि हम हमारे तारीख को जानते नहीं हैं। अगर हम हमारी तारीख को जानेंगे, अगर हम जानेंगे कि हिंदुस्तान के लिए हमारे पूर्वजों ने, हमारे एंसेस्टर्स ने कितनी कुर्बानियां दी हैं, कितने लोगों ने जान दी है, तो हम सही तौर पे इस देश में हमारा मकाम जान सकेंगे। बहुत से लोग ये जानकर हैरत में पड़ जाएंगे कि फ्रीडम स्ट्रगल के दौरान बहुत से इनकलाबी नारे, स्लोगन्स और सॉन्ग्स जो हैं मुसलमानों ने दिए, जैसे सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। इस पेट्रियोटिक सॉन्ग को बिस्मिल अजीमाबादी ने लिखा था 1921 में। उस वक्त पटना को अजीमाबाद कहा जाता था। This song was used as a war cry against the British by the revolutionary freedom fighter पंडित राम प्रसाद बिस्मिल। फिर है इनकलाब जिंदाबाद। This was a slogan given by हसरत मोहानी। वो यूपी के उन्नाव डिस्ट्रिक्ट के मोहान गांव के थे।
The slogan was made famous by Bhagat Singh in 1929 when he shouted it after bombing the Central Assembly in Delhi. सबसे ज्यादा फेमस और पॉपुलर पेट्रियोटिक सॉन्ग है अल्लामा इकबाल का सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, या जिसे कहा जाता है तरानाए हिंद. It was first published in the weekly journal Ittihad on 16th August 1904. कहा जाता है कि 1930 में महात्मा गांधी ने ये गाना 100 से ज्यादा दफा गाया जब वो पुणे के येरवड़ा जेल में कैद थे. पंडित रविशंकर ने बनाई हुई इस गाने की ट्यून को इंडियन आर्म्ड फोर्सेस का ऑफिशियल क्विक मार्च चुना गया. Jai Hind. Many believe that the slogan was coined by Netaji Subhash Chandra Bose, but according to Narendra Luthar, author of the book Legend Notes of Hyderabad, this slogan was coined by Zainul Abidin Hassan, son of a collector from Hyderabad, as mentioned in a Times of India article. फिर ये जो स्लोगन्स थे साइमन गो बैक और क्विट इंडिया, ये यूसुफ मेहर अली ने दिए थे. तो आप जान सकते हैं कि कई इनकिलाबी नारे जो हैं मुसलमानों ने दिए थे. जितने मगरूर पेड़ थे हैरत में पड़ गए, जितने मगरूर पेड़ थे हैरत में पड़ गए, ऐसी आंधियां चली कि वो जड़ से उखड़ गए. आइए चलते हैं शुरुआत की तरफ. We begin from the beginning. East India Company. The British East India Company was formed in the year 1600 and its ship named Hector arrived in India on 24th August 1608. उस शिप के कमांडर थे विलियम हॉकिंग और उन्होंने जबकि मुगल रूलर अकबर से मिले और तिजारत की परमिशन चाहिए और उनको परमिशन मिल गई. जैसे कि शायर कहता है, लम्हों ने खता की सदियों ने सजा पाई. अंग्रेजों को तिजारत की जो इजाजत थी हिंदुस्तान में वो मुगलों ने दी. फिर हिंदुस्तान में ईस्ट इंडिया कंपनी की मौजूदगी का पता सन 1612 से चलता है. सन 1707 में आलमगीर औरंगजेब के वफात के बाद अंग्रेजों ने अपनी हुकूमत को एस्टैब्लिश करना शुरू किया, जिससे बहुत से मकामी हुक्मरान परेशान हो गए. बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला उनमें से एक थे. हम में से बहुत से लोग इस हकीकत से अनजान हैं कि ब्रिटिश के खिलाफ पहली जंग आज़ादी 1857 की जंग आज़ादी के तकरीबन 100 साल पहले लड़ी गई. नवाब सिराजुद्दौला पहले हिंदुस्तानी रूलर थे जो सन 1756 में प्लासी की जंग में अंग्रेजों के खिलाफ लड़े. अपने वजीर मीर जाफर की गद्दारी की वजह से वो जंग हार गए और 25 साल की उम्र में अंग्रेजों ने सिराजुद्दौला को मार दिया. इसके बाद 22 अक्टूबर 1764 में उस वक्त के मुगल बादशाह शाह आलम सेकंड की फौज और अवध के नवाब यानी बिहार के नवाब शुजाउद्दौला के साथ मिलकर मीर कासिम ने बक्सर की जंग में अंग्रेजों से लड़ाई की, लेकिन अफसोस की बात है कि वो जंग हार गए. फिर अंग्रेज बंगाल, बिहार और ओडिशा में अपनी हुकूमत कायम करने में कामयाब हो गए. टीपू सुल्तान ने अपने वालिद हैदर अली ने शुरू की हुई अंग्रेजों के खिलाफ जंग जारी रखी. वो पहले हिंदुस्तानी लोकल रूलर थे जिनके पास ये सोच थी, ये कॉन्सेप्ट था कि अंग्रेज एक फॉरेन पावर है जो हिंदुस्तान को खतरा साबित हो सकता. उन्होंने दूसरे लोकल रूलर्स जैसे नाना फडणवीस वगैरह से मदद लेने की कोशिश की, लेकिन आखिरकार उनको अकेले ही लड़ना पड़ा. 4 मई सन 1799, 4 मई 1799 को श्रीरंगापट्टनम की लड़ाई में लॉर्ड वेल्सले के हाथों वो शहीद हुए. टीपू सुल्तान के मौत के बाद ही ब्रिटिश हुकूमत के मिलिट्री ऑफिसर जनरल हैरिस ने कहा कि आज से हिंदुस्तान हमारा है.
टीपू सुल्तान को टाइगर ऑफ मैसूर का टाइटल दिया गया था। इससे यह मालूम पड़ता है कि किस तरह टीपू सुल्तान अंग्रेजों की राह में रुकावट साबित हुए थे। हौसले और भी बढ़ जाएंगे शिकस्त के बाद, हौसले और भी बढ़ जाएंगे शिकस्त के बाद, जीत सदा हमारी यहां हो ये जरूरी तो नहीं। आइए बात करते हैं कुछ किताबों के बारे में, जैसे कि ये किताब है अलीगढ़ के प्रोफेसर शान मोहम्मद ने लिखी हुई किताब मुस्लिम्स एंड द इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल। इस टॉपिक पर लिखी गई एक बेहतरीन किताब है। ये किताब रिसेंटली पब्लिश हुई है और इंस्टीट्यूट ऑफ ऑब्जेक्टिव स्टडीज न्यू दिल्ली ने इस प्रोजेक्ट को सपोर्ट किया। एक और किताब है मुस्लिम फ्रीडम फाइटर्स, जो आप स्लाइड पे देख रहे हैं, मुस्लिम फ्रीडम फाइटर्स कंट्रीब्यूशन ऑफ इंडियन मुस्लिम्स इन द इंडिपेंडेंस मूवमेंट, और उसका उर्दू वर्जन मुस्लिम मुजाहिदीन आजादी और तहरीक आजादी में उनके खिदमात, दिल्ली के मशहूर राइटर और जर्नलिस्ट सैयद उबैदुर रहमान ने लिखी है। इस किताब में 40 फेमस मुस्लिम फ्रीडम फाइटर्स की लाइफ हिस्ट्री है, जैसे शेखुल हिंद मौलाना महमूदुल हसन, मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली, हकीम अजमल खान, मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी, मौलाना अबुल कलाम आजाद, मौलाना मोहम्मद अली जौहर, डॉक्टर मगफूर अहमद एजाजी, अशफाकुल्लाह खान, मौलाना हसरत मोहानी, असफ अली, हुसैन अहमद मदनी, सैफुद्दीन किसलियू वगैरह बहुत सारे मुस्लिम फ्रीडम फाइटर्स की लाइफ हिस्ट्री के बारे में इस किताब का जिक्र है। ये दोनों किताबें मुसलमानों पर लगने वाले इल्जामों को, जैसे मुसलमान मुल्क के दुश्मन हैं और वतन की आजादी के लिए उन्होंने कोई कोशिश नहीं की वगैरह, ऐसे झूठी बातों को ये दोनों किताबें एक्सपोज करती हैं और ये साबित करती हैं कि मुसलमान फ्रीडम मूवमेंट में सिर्फ शामिल ही नहीं हुए बल्कि मोस्ट ऑफ द टाइम आजादी की लड़ाई के लीडर्स थे। आजादी की तारीख का साफ दिल से अगर हम एनालिसिस करेंगे तो पता चलेगा कि मुसलमान देश की आजादी की लड़ाई में हिस्सा लेने के लिए कभी पीछे नहीं हटे, दूसरे मजहब के लोगों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर हिंदुस्तान की आजादी की लड़ाई लड़ी। मॉन्यूमेंट्स, तारीखी इमारतें। इफ यू सी इन इंडिया, many great historical monuments were constructed by the Muslim rulers. मुस्लिम हुक्मरान ने कई तारीखी इमारतें, मॉन्यूमेंट्स बनाए, और ये साबित करता है कि मुस्लिम हुक्मरान जो थे वो हिंदुस्तान को अपना वतन समझते थे, क्योंकि लुटेरे मॉन्यूमेंट्स नहीं बनाते। अक्सर जो इल्जाम लगता है कि मुसलमान हुक्मरान जो थे वो लुटेरे थे, तो ये बात जो है कि मुस्लिम हुक्मरान ने हिंदुस्तान को अपना देश समझा, अपना वतन समझा और यहाँ पे कई तारीखी इमारतें बनाई, ये साबित करता है कि वो लुटेरे नहीं थे बल्कि वो हिंदुस्तान से मोहब्बत करते थे। हमारे पास ताजमहल है आगरा में, कुतुब मीनार है दिल्ली में, लाल किला और जामा मस्जिद ये भी दिल्ली में है, चार मीनार है हैदराबाद में, गोल गुंबद बीजापुर में है, फतेहपुर सीकरी है, शालीमार गार्डन्स है, बुलंद दरवाजा है, कई मॉन्यूमेंट्स हैं। खंडर दयारे वफा के कुरैत कर देखो, खंडर दयारे वफा के कुरैत कर देखो, हमारे नाम का पत्थर जरूर निकलेगा। आइए चलते हैं पहली मूवमेंट की तरफ, फकीर सन्यासी तहरीक। सन 1763 के करीब मुस्लिम फकीरों ने मजनू शाह फकीर की लीडरशिप में ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ बगावत। सन्यासी लीडर भवानी पाठक ने फकीरों की बगावत को सपोर्ट किया। अंग्रेजों के खिलाफ मुस्लिम फकीर और हिंदू सन्यासी की बगावत को फकीर सन्यासी मूवमेंट कहा जाता है। फिर है फराइजी स्ट्रगल। फराइजी तहरीक के लीडर हाजी शरीयतुल्लाह ने अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई को शुरू किया। इस लड़ाई को फराइजी स्ट्रगल के नाम से जाना जाता है। सन 1830 से 1850 के दौरान ये तहरीक सबसे ज्यादा एक्टिव थी। उसके बाद आते हैं हम वहाबी स्ट्रगल। वहाबी स्ट्रगल, वहाबी तहरीक
یہ ایک مس نما ہے. وہابی تحریک یعنی دراصل اہل حدیث تحریک یا سلفی تحریک انگریزوں کے خلاف. تو یہ جو انفارمیشن ہے میں نے لی ہے دا انڈین مسلمان بائی ولیم ہنٹر اس کتاب سے, دا لاسٹ مغل بائی ولیم ڈالرمپل, بخت خان اقبال حسین نے جو لکھی ہوئی کتاب ہے اس سے, پھر ہسٹری آف دا فریڈم موومنٹ ان انڈیا بائی ڈاکٹر تارا چند, کئی کتابوں سے میں نے ان کے بارے میں لی ہے. اور وہابی تحریک کا ذکر ہندوستان کی پولیٹیکل ہسٹری میں ایک شاندار, ایک روشن واقعہ ہے. آپ ابھی بھی گوگل پہ سرچ کر سکتے ہو وہابی اسٹرگل. اب اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ کیسے اہل حدیث لوگوں نے, اہل حدیث علماء نے انگریزوں کے خلاف جنگ کی. بہادر شاہ ظفر نے دہلی کے لال قلعے میں فوج کی باغڈور جنرل بخت خان کے حوالے کی, جو اس اہل حدیث مسلک کے تھے. اس کا ذکر ملتا ہے ہسٹوریکل بکلیٹ آف 1857 میں. بخت خان روہیلا افغان تھے, وہ ایک قابل ملٹری لیڈر تھے, اور دہلی میں سن 1857 میں انگریزوں کے خلاف جنگ میں وہ بہادر شاہ ظفر یعنی مغل فوج کے کمانڈر ان چیف تھے. انگریز ریچرڈ باٹر کہتا ہے, تھینکس ٹو دا سسٹم آرگنائزڈ بائی بخت خان وی ور اسکارسلی ایبل ٹو اسٹینڈ. بخت خان کی وجہ سے ہم یہ جنگ تقریباً ہار گئے تھے. تاریخی دستاویز سے پتا چلتا ہے کہ انگریزوں کے ظلم کے خلاف سب سے پہلے مسلمان کھڑے ہوئے. ان میں دیوبند اور دوسرے مسلک کے لوگوں کے ساتھ اہل حدیث لوگ بھی بہت آگے تھے. سن 1830 میں یہ تحریک شروع ہوئی اور 1857 میں آرمڈ اسٹرگل میں بدل گئی. ان لوگوں نے برٹش حکومت کے خلاف اس لڑائی کو 100 سال سے زیادہ جاری رکھا. ان میں سے اہم نام ہیں ولی محمد فلٹی, مولانا ولایت علی, مولانا عنایت علی, مولانا نصیر الدین دہلوی, مولانا نصیر منگلوری, غازی عبداللہ, فضل الہی وزیر آبادی اور امیر عبد الکریم. کئی نام ہم کو ملتے ہیں. شاہ عبد العزیز نے انگریزوں کے ناجائز قبضے کے خلاف فتوے جاری کیے, اور اس کے بعد سید احمد شہید اور شاہ اسماعیل شہید سے انسپائر ہو کے مسلمانوں نے انگریزوں کے خلاف بغاوت کی. سید احمد شہید کے ماننے والوں کو وہابی کہا جاتا تھا, اور انہوں نے سن 1870 تک اپنی لڑائی کو جاری رکھا. سید احمد شہید 6 مئی سن 1831 میں بالاکوٹ میں شہید ہوئے. افسوس کی بات ہے کہ آزادی کی لڑائی میں ان کے رول کو صحیح طریقے سے پیش نہیں کیا گیا. ولیم ہنٹر نے برٹش حکومت کے کہنے پر ایک رپورٹ لکھی جس میں اہل حدیث مسلک کے لوگوں کو برٹش حکومت کے خلاف اصل خطرہ بتایا اور ان کو 1857 کی جنگ کا ذمہ دار بتایا. ولیم ہنٹر نے انہیں وہابی کا ٹائٹل دیا اور انہیں سخت سزائیں دینے کی سفارش کی. اس کا ذکر ملتا ہے ولیم ہنٹر کی کتاب دا انڈین مسلمان میں. اسی لیے لاکھوں مسلمان خاص کر کے سلفی لوگ انگریزوں کے غصے کا شکار ہوئے. ڈاکٹر تارا چند کی کتاب اگر آپ پڑھیں گے, ہسٹری آف دا فریڈم موومنٹ ان انڈیا, وہ لکھتے ہیں کہ ہزاروں وہابیوں کو مار دیا گیا. کئی دنوں تک ان کی لاشیں پیڑوں سے ٹنگی ہوئی تھی. ان میں سے بہت سے لوگوں کو انڈمان اور نکوبار آئلینڈ میں کالا پانی کی سزا کاٹنے کے لیے بھیج دیا گیا. ان کی پراپرٹی کو ضبط کیا گیا. صرف دہلی میں ہی 15 اہل حدیث مدرسوں کو توڑ دیا گیا. بغاوت کرنے والے وہابیوں کو بہت دردناک سزائیں دی گئی. یہاں تک کہ برٹش پارلیمنٹیرینز نے ایسی بھیانک سزاؤں کو سننے کے بعد پارلیمنٹ ہاؤس سے واک آؤٹ کر گئے, اور کچھ لوگ تو سیشنز کے دوران رو پڑے. انگریزوں نے چلائے ہوئے وہابیوں کی گرفتاریوں اور مقدمے ہندوستانی سیاستی تاریخ کا, انڈیا کی پولیٹیکل ہسٹری کا ایک شاندار حصہ ہیں.
سن 1860 کے یہ جو ٹرائلز ہیں وہ وہاں بھی ٹرائلز کے نام سے مشہور ہو گئے. دیکھو یہ بنگال گورنمنٹ کے ریکارڈز ہیں وہاں بھی ٹرائلز کے بارے میں. تو آپ جان سکتے ہیں کہ کیسی زبردست طریقے سے انگریزوں کے خلاف جنگ لڑی گئی. پھر جنگ آزادی میں علماء صادق پور کا رول بے مثال تھا. علماء صادق پور کے رول کے بیان کے بغیر آزادی کی تاریخ ادھوری رہے گی. عید کے دن ان کے گھروں پر بلڈوزر چلائے گئے. آج اس جگہ پہ پٹنہ میونسپل کارپوریشن کی بلڈنگ کھڑی ہے. پنڈت نہرو نے کہا, پنڈت نہرو said to مولانا عبد الخبیر, the then president of Imarat Ahl Hadith Sadiqpur Patna, if we compare the overall sacrifices of all the ulama in the history of United India with those of the family of Ulama Sadiqpur, then the latter's contributions would prevail the former's concerted efforts in Indian freedom. پنڈت نہرو نے کہا کہ سارے فریڈم فائٹرز کی قربانیوں سے زیادہ علماء صادق پور کی قربانیاں ہیں. 1857 کی جنگ, اسے آزادی کی پہلی جنگ کہا جاتا ہے. تمام مذہبوں کے لوگ, ہندو, مسلم, سکھ وغیرہ, برٹش کے خلاف کندھے سے کندھا ملا کر لڑے. یہ جنگ آخری مغل بادشاہ بہادر شاہ ظفر کی لیڈرشپ میں ہوئی. تاریخ میں اس جنگ کو دا گریٹ انڈین وار, دا انڈین میوٹینی, دا سپاہی میوٹینی, دا ریوولٹ آف 1857 وغیرہ کہا جاتا ہے. یہ جنگ 10 مئی 1857 کو شروع ہوئی اور 1 نومبر 1858 کو ختم ہوئی. بدقسمتی سے اس جنگ میں ہم ہار گئے. کیسر التواریخ میں 1857 کے واقعات کو بہت تفصیل سے بتایا گیا ہے. دہلی پر دوبارہ قبضے کے بعد ستمبر میں انگریزوں نے دہشت گردی کا راج شروع کیا. صرف 1 سال میں ہی 1857 سے لے کے 1858 تک ہزاروں مسلمانوں کو مار دیا گیا. تقریباً 30,000 مسلمانوں کو دیش نکالا دے دیا گیا. شاہی خاندان کے بہت سارے لوگوں کو, جن میں شہنشاہ کے بیٹے بھی شامل تھے, لال قلعے میں ہی مار دیا گیا. بہادر شاہ ظفر کو قید کر کے برما کی جیل میں بھیج دیا گیا. 7 نومبر سن 1862 کو برما کی ہی جیل میں بہادر شاہ ظفر کا انتقال ہوا. کچھ برٹش آفیسرز نے 1857 کی جنگ کو اسلامی جنگ بتایا ہے. آئیے دیکھتے ہیں جنگ آزادی میں علماء کا کردار کیا تھا. علماء اکرام نے انگریزوں کے خلاف جنگ لڑنے کے لیے کئی فتوے جاری کیے, جس کی وجہ سے ہندوستانیوں نے انگریزوں کے خلاف لڑائی کی. برٹش کی توڑو اور راج کرو پالیسی کے باوجود علماء نے ایک جٹ ہو کر آزادی کی تحریک کو سپورٹ کیا. مولوی فضل حق خیر آبادی, جو جاوید اختر صاحب جو رائٹر ہیں, جاوید اختر صاحب کے گریٹ گرینڈ فادر ہیں مولوی فضل حق خیر آبادی, وہ اور مولانا سرفراز علی جو لوگوں پر بہت گہرا اثر رکھتے تھے, بغاوت میں شامل ہوئے. مولوی فضل حق خیر آبادی کو کالے پانی کی سزا ہوئی اور ان کا انتقال سن 1862 میں انڈمان کی جیل میں ہوا. مولانا حسرت موہانی نے اپنے شاعری سے نوجوانوں کو جوش دلایا. حاجی امداد اللہ نے شملی کے میدان میں مجاہدینوں کو لیڈ کیا اور انگریزوں سے لڑے. یو پی میں مولانا قاسم نانوتوی اور مولانا رشید احمد گنگوہی نے 1857 کی جنگ کے دوران باغیوں کو لیڈ کیا. عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں, عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں, نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں. مولانا محمود الحسن اور دوسرے علماء دیوبند نے تقریباً 20 سال سے زیادہ آزادی کی تحریک میں حصہ لیا. اس تحریک کو ہندو اور مسلم دونوں کا سپورٹ تھا.
دیوبند، دارال علوم اور فرنگی محل یہ ادارے برٹش کے خلاف لڑے۔ ان اداروں کے علماء نے یہ بیان دیتے ہوئے فتوے جاری کیے کہ تمام مسلمانوں کا فرض ہے کہ ملک کی آزادی کی تحریک میں حصہ لیں۔ اس مقصد سے سینکڑوں فتووں کا ایک کلیکشن، اینتھالوجی نصرت الابرار جاری کیا گیا۔ دیوبند کے علماء اکرام نے تحریک آزادی میں ایک بہت اہم رول ادا کیا ہے۔ اس کا ذکر ملتا ہے نقش حیات، پھر یہ کتاب ہے تاریخ شیخ الہند، سفر نامہ اسیر مالٹا وغیرہ۔ ابھی ہم ذکر کرتے ہیں ریشمی رومال تحریک کے بارے میں، اور افسوس کی بات ہے کہ کتنے ہمارے بچے جو ہیں، کتنے ہمارے نوجوان، مسلم نوجوانوں کو یہ پتا ہے کہ ریشمی رومال تحریک کیا ہے۔ انگریزوں کو ہندوستان سے بھگانے کے لیے مولانا عبید اللہ سندھی کو کابل بھیجا گیا اور مولانا محمود حسن مکہ چلے گئے۔ کابل میں، افغانستان میں پہلی انڈین گورنمنٹ ان ایگزائل بنی۔ 1916 میں بنائی گئی یہ گورنمنٹ ان ایگزائل، یہ ڈاکٹر برکت اللہ پرائم منسٹر بنے، مولانا عبید اللہ سندھی ڈیپیوٹی پرائم منسٹر بنے اور راجہ مہیندر پرتاپ سنگھ پریزیڈنٹ بنے۔ مولانا عبید اللہ سندھی اور مولانا محمد میاں منصور نے افغانستان میں کابل میں ہوئے ڈیولپمنٹس اور فیوچر پلان، مستقبل کے پلانز کے بارے میں مولانا محمود حسن جو حجاز میں تھے ان کو خط لکھا۔ یہ خط کوڈ لینگویج میں ریشمی کپڑے پہ لکھا گیا تھا، اسی لیے اس تحریک کو ریشمی رومال تحریک کہا جاتا ہے، جیسے کہ برٹش ریکارڈز میں درج ہے۔ 1916 کی اس ریشمی رومال تحریک کا راز جب کھل گیا تو تقریباً 222 علماء کو گرفتار کیا گیا۔ اس کا ذکر ملتا ہے مقام محمود، صفحہ نمبر 297-298۔ مولانا محمود حسن اور ان کے ساتھی، جن میں مولانا حسین احمد مدنی بھی ہیں، ان کو مکہ میں اریسٹ کیا گیا۔ مولانا محمود حسن اور ان کے ساتھیوں کو 3 سال اور 4 مہینے تک مالٹا کی جیل میں رکھا گیا، اور یہ مالٹا کی جیل، انڈمان نکوبار کی جو جیل تھی، اس میں انگریز جو تھے قیدیوں کو بڑی سخت سزائیں دیتے تھے۔ اگر آپ کو اس کے بارے میں پڑھنا ہے تو جعفر تھانے ساری صاحب کی کتاب کالا پانی کو اگر آپ پڑھیں گے تو آپ رو دیں گے۔ کالا پانی بائے جعفر تھانے سری۔ رہائی کے بعد مولانا محمود حسن مدنی، مولانا محمود حسن جو ہیں وہ پھر سے فریڈم اسٹرگل کے جد و جہد میں لگ گئے۔ اتنے سال، 3 سال 4 مہینے جیل میں رہنے کے باوجود، قید میں رہنے کے باوجود جب وہ ہندوستان لوٹتے ہیں تو فوراً آزادی کی تحریک میں شامل ہوتے ہیں۔ مصائب میں الجھ کر مسکرانا میری فطرت ہے، مصائب میں الجھ کر مسکرانا میری فطرت ہے، ہمیں ناکامیوں پر اشک برسانا نہیں آتا۔ پھر ذکر ہے مولانا احمد اللہ شاہ، مولوی احمد اللہ شاہ کا۔ وہ اپنے شہر فیض آباد کو تقریباً 1 سال تک، ان کی موت تک، برٹش حکومت سے آزاد رکھنے میں کامیاب ہوئے۔ پھر انگریزوں کے ایجنٹس کے ہاتھوں 5 جون سن 1858 کو وہ مارے گئے۔ کالونل جارج بروس میلسن، انگلش آفیسر ان انڈیا اینڈ آتھر، اپنی کتاب ہسٹری آف انڈین میوٹینی میں لکھتے ہیں کہ thus died the مولوی احمد اللہ شاہ of فیض آباد، اور وہ کہتے ہیں کہ if a patriot is a man who plots and fights for independence, wrongfully destroyed for his native country, then most certainly the Maulvi was a true patriot۔ اگر دیش پریمی ایک ایسا انسان ہے جو اپنے وطن کے لیے سازش کرتا ہے اور لڑتا ہے اور وطن کے لیے مر جاتا ہے تو یقیناً مولوی احمد اللہ شاہ ایک سچے دیش پریمی تھے۔ کئی مسلم پرسنالٹیز کا ذکر ہے آگے، جسے کرانتی دودھ کے نام سے جانے جانے والے عظیم اللہ خان صاحب کا ذکر ہے۔ پھر غدر پارٹی کے مولانا برکت اللہ بھوپالی، سلیمان چودھری، عامر چودھری اور بہت سے مسلم، یہ کئی لوگوں کا ذکر ہے۔
پھر سنگاپور کی جو ریوولٹ ہوئی مارچ 1915 میں، اس میں بھی کئی مسلمانوں نے پارٹ لیا۔ اب آتے ہیں مسلم فریڈم ویمن فریڈم فائٹرز میں۔ صرف مسلم نوجوان، مسلم علماء ہی نہیں بلکہ مسلم عورتوں نے بھی انگریزوں کے خلاف جنگ کی۔ لکھنؤ کے نواب واجد علی شاہ کی بیوی بیگم حضرت محل نے لکھنؤ میں انگریزوں کے خلاف لڑائی کو لیڈ کیا۔ نانا صاحب پیشوا کے ساتھ وہ انگریز کے خلاف لڑی۔ جنگ میں ہارنے کے بعد وہ انگریزوں سے بچ کے نیپال کو پہنچی اور وہیں ان کی موت ہوئی۔ پھر عزیز بیگم اور حبیبہ بیگم کا ذکر ہے، انہوں نے وطن کی خاطر اپنی جان بھی دے ڈالی۔ بیگم رحیمہ نے بھی بہادری کے ساتھ جنگ لڑی۔ مظفر نگر کے فریڈم فائٹر قاضی عبد الرحیم کی ماں اصغری بیگم نے انگریزوں کے خلاف جنگ لڑی، لیکن ہارنے کے بعد دوسرے فریڈم فائٹرز کا نام نہ بتانے کی وجہ سے انہیں انگریزوں نے زندہ جلا دیا۔ ایک اندازے کے مطابق کم سے کم 225 مسلم عورتوں نے جان دی۔ جب پولیس فریڈم فائٹر خودی رام بوس کو تلاش کر رہی تھی تو ریولیوشنری لیڈر مولوی عبد الواحد کی بہن نے انہیں پروٹیکشن دی، اور اس کے بعد تاریخ میں وہ خودی رام کی دیدی کے نام سے مشہور ہوئی۔ اگر آپ گوگل سرچ کریں گے خودی رام کی دیدی تو مولوی عبد الواحد کی بہن کا ذکر ہوگا۔ آئیے آتے ہیں موپلا تحریک میں۔ اگست 1921 میں انگریزوں نے کیرلا کے ملبار کے مسلمان موپلا پہ ان پہ ظلم کیا، اور یہاں کے جو موپلا مسلمان تھے وہ انگریزوں کے خلاف جنگ لڑے۔ پھر انگریزوں نے مارشل لا کا استعمال کر کے موپلا تحریک کو کچل دیا۔ 10,000 سے زیادہ موپلا مسلمانوں کو مار دیا گیا اور 3,000 سے زیادہ کو عمر قید کی سزا سنائی گئی اور انڈمان بھیجا گیا۔ 19 نومبر 1921 کو ایک دردناک حادثہ ہوا۔ تقریباً 90 موپلا قیدیوں کو ٹرین سے کوئمبٹور لے جایا گیا، وہاں پہ ان کا ایک کورٹ کیس تھا۔ تو جبکہ جو ٹرینیں تھیں وہ بڑی ہی سلو چلتی تھی، آج کے ایکسپریس ٹرین کی طرح نہیں، بلکہ کچھ دور جانے کے لیے بھی 2-2 3-3 دن لگ جاتے تھے۔ تو ان تقریباً 90 موپلا قیدیوں کو ٹرین کے ایک چھوٹے سے ڈبے میں بھر دیا گیا، ٹھونس دیا گیا، اور 90 میل دور کوئمبٹور لے جایا گیا۔ کوئمبٹور میں جب وہ کمپارٹمنٹ کھولا گیا تو پتا چلا کہ تقریباً 60 قیدی دم گھٹ کے مر چکے ہیں۔ اس کا ذکر ملتا ہے انڈیا اسٹرگل فار فریڈم، پبلشڈ بائی دا گورنمنٹ آف ویسٹ بنگال۔ ہار ہو جاتی ہے جب مان لیا جاتا ہے، ہار ہو جاتی ہے جب مان لیا جاتا ہے، جیت تب ہوتی ہے جب ٹھان لیا جاتا ہے۔ پھر جلیان والا باغ کے بارے میں آپ سب کو پتا ہے، اور اس میں بھی آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ کئی مسلمانوں نے بھی جان دی۔ جلیان والا باغ میں بھی کئی مسلمانوں نے بھی اپنی جان دے ڈالی۔ پھر کاکوری ہیرو اشفاق اللہ خان تھے، وہ ہندوستان ریپبلک آرمی کے ممبر تھے اور کاکوری ٹرین رابری میں وہ شامل ہوئے۔ انگریزوں نے انہیں گرفتار کیا اور 1927 میں انہیں پھانسی دے ڈالی۔ پھر نیتا جی سبھاش چندر بوس، ان کی جو آزاد ہند سینا تھی، ان کی جو آرمی تھی، اس میں کئی آفیسرز مسلم تھے، جیسے کہ جنرل شاہ نواز خان، کولونل عزیز احمد، اشرف الدین احمد چودھری، کولونل حبیب الرحمان، عابد حسن صفرانی وغیرہ۔ ہسٹورین راجمل کاسلیوال اپنی کتاب نیتا جی آزاد ہند فوج اینڈ آفٹر میں لکھتے ہیں، اے بزنس مین آف سوراشٹرا میمن عبد الحبیب یوسف مروانی نے نیتا جی کی انڈین نیشنل آرمی کو 1 کروڑ ڈونیٹ کیا۔ آپ اندازہ لگائیے اس وقت کے 1 کروڑ کتنا پیسہ ہوگا۔
ड्यूरिंग द रिसेंट सेलिब्रेशन ऑफ बोस बर्थ सेंटेनरी, यानी 100 साल नेताजी सुभाष चंद्र के बर्थ 100 साल जब पूरे हुए, तो मरफानी के जो ग्रैंडसन थे, ये मेमन अब्दुल हबीब यूसुफ मरवानी के जो ग्रैंडसन थे याकूब हबीब, he was felicitated in New Delhi for his ancestors' action. फिर कॉलोनल निजामुद्दीन, द फॉरगॉटन ड्राइवर ऑफ नेताजी सुभाष चंद्र बोस, ये कॉलोनल निजामुद्दीन जो थे, उन्होंने नेताजी की जान बचाई जब वो बर्मा में थे। बर्मा में नेताजी के ऊपर हमला हुआ और कॉलोनल निजामुद्दीन ने अपने जिस्म पे 3 गोलियां खाई। फिर आते हैं, हम आगे बढ़ते हैं खिलाफत मूवमेंट। मुस्लिम लीडर्स जैसे शौकत अली और उनके भाई मोहम्मद अली, जो न्यूज़पेपर एडिटर्स थे फ्रॉम दिल्ली, उनका खिलाफत मूवमेंट में बहुत इंपॉर्टेंट रोल था। दूसरे लीडर्स जैसे मौलाना अब्दुल बारी ऑफ फिरंगी महल, लखनऊ, इस्लामिक स्कॉलर अबुल कलाम आजाद, मौलाना महमूद उल हसन, ये सब इन्होंने भी इस मूवमेंट में बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। इंडियन नेशनल कांग्रेस ये बनी 1885 में, और अगर किसी को भी फ्रीडम मूवमेंट में मुसलमानों के कंट्रीब्यूशन के बारे में शक है, तो वो ये हकीकत जान ले कि 1885 से 1947 तक इंडियन नेशनल कांग्रेस के 9 प्रेसिडेंट मुस्लिम थे। 1885 में इंडियन नेशनल कांग्रेस कायम हुई और बहुत से मुसलमान इसमें शामिल हुए। मौलाना अबुल कलाम आजाद इस इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट बने और उसके बाद एक से ज्यादा मर्तबा बने। मौलाना अबुल कलाम आजाद तो 35 साल की उम्र में ही इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट बन चुके थे। राजमोहन गांधी अपनी किताब अंडरस्टैंडिंग द मुस्लिम माइंड्स में लिखते हैं कि मौलाना अबुल कलाम आजाद अपनी बीवी जुलेखा बेगम के जनाजे के फौरन बाद सीधे कांग्रेस ऑफिस गए और क्विट इंडिया मूवमेंट यानी भारत छोड़ो आंदोलन में शामिल हो गए। सितारों से आगे जहां और भी हैं, अभी इश्क के इम्तिहान और भी हैं। महात्मा गांधी और मुसलमानों का जो रिलेशन है, जो क्लोजनेस है, ये आप सब जानते हैं। कई बड़े मुस्लिम लीडर्स महात्मा गांधी के साथी रह चुके हैं, जैसे जाकिर हुसैन है, एम मुजीब हैं, एस आबिद हुसैन हैं, मौलाना मोहम्मद अली जौहर हैं, हकीम अजमल खान हैं, अंसारी ब्रदर्स हैं, मौलाना मोहम्मद अली, मौलाना शौकत अली, फिर अल्लामा इकबाल हैं, मौलाना अबुल कलाम आजाद हैं। कई मुस्लिम लीडर्स महात्मा गांधी के साथी हैं। आज मैं बताने वाला हूं आपको बतख मियाँ के बारे में। ये बतख मियाँ बिहार के चंपारण गांव के हैं, मोतीहारी गांव के, और वो एक कुक हैं, यानी वो खाना बनाने वाले थे। 1917 में, द ईयर वाज 1917, ऑन द आफ्टरनून ऑफ अप्रैल 15, गांधी जी रीच्ड मोतीहारी रेलवे स्टेशन ऑन द इन्विटेशन ऑफ द फार्मर्स। वहां के जो फार्मर्स थे उन पे नाइंसाफी हो रही थी, तो महात्मा गांधी ने उनके मसलों को हल करने के लिए वहां पे आए। इसका जिक्र मिलता है किताब चंपारण के स्वतंत्र सेनानी में। फिर वहां का जो ब्रिटिश मैनेजर था, द ब्रिटिश मैनेजर ऑफ एन इंडिगो प्लांटेशन नेम अर्विन, ये अर्विन ब्रिटिश मैनेजर तो था, वो बतख मियाँ को कहता है कि आप महात्मा गांधी के खाने में जहर मिला दीजिए। अगर आप ऐसा करेंगे तो हम आपको बहुत सारे इनाम देंगे, और नहीं करेंगे तो बहुत पनिशमेंट देंगे, बहुत सख्त सजाएं देंगे। बतख मियाँ ने महात्मा गांधी को ये राज बताया, ये बात बताई, और महात्मा गांधी की जान बचाई। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो बाद में इंडिया के फर्स्ट प्रेसिडेंट बनते हैं, वो फिर से कई सालों के बाद वहां जाते हैं और वो देखते हैं कि बतख मियाँ जो हैं बहुत गरीब हैं, उन पे बहुत जुल्म हुआ है, ब्रिटिश ने उन्हें जेल में भी डाल दिया था। और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने उन्हें 24 एकड़ जमीन इनाम में देने का ऐलान किया।
لیکن افسوس کی بات ہے کہ بہت سالوں تک یہ زمین انہیں نہیں ملی۔ پھر خدائے خدمتگار کا ذکر ہے۔ خدائے خدمتگار کے جو لیڈر تھے خان عبد الغفار خان، پاپولرلی نون ایز دا فرنٹیئر گاندھی، وہ مہاتما گاندھی کے ساتھی رہے، اپنے پوری زندگی مہاتما گاندھی کے ساتھی تھے۔ آج کے نوجوان مہاتما گاندھی کے قریبی ساتھی خان عبد الغفار خان کو نہیں جانتے، جن کو سرحد کے گاندھی کہا جاتا ہے۔ انہوں نے اپنی 95 سالہ زندگی میں 45 سال ہندوستان کی آزادی کے لیے جیل میں گزارے۔ آپ سوچ سکتے ہیں کہ 95 ایئرس کی عمر میں، 95 ایئرس کی جو ایج میں 45 سال وہ جیل میں تھے، دیش کے خاطر، ہندوستان کے خاطر۔ خان عبد الغفار خان 1987 میں ان کو بھارت رتن کا ایوارڈ ملا۔ برٹش حکومت کے خلاف ہم سب نے، یعنی ہندوستانیوں نے دکھائی ہوئی یونٹی سے انگریز ڈر گئے، اسی لیے ہندوستان پر اپنی حکومت قائم رکھنے کے لیے مذہب کے نام پر اس یونٹی کو توڑنے کی کوشش کی گئی۔ اس مقصد سے برٹش حکومت نے برٹش ہسٹورینز کو اس کام کی ذمہ داری دی کہ وہ کتابیں لکھیں جو عام ہندوستانیوں کو برٹش کے فیور میں کر دے اور مسلمانوں کے خلاف کر دے، اور لوگ یہ ماننے لگے کہ برٹش راج پہلے کے ظالم مسلم حکومت سے بہتر ہے۔ For this purpose, British historians and civil officers of British government like H.M. Eliot and John Dawson authored the book The History of India as told by its own historians. پھر جان مالکم نے کتاب لکھی A Memoir of Central India، جان برکس نے لکھی برٹش انڈیا اسپیچز، اور ماؤنٹ سٹورٹ ایلفنسٹن نے ایک کتاب لکھی دا ہسٹری آف انڈیا۔ یہ ساری جو مائنڈ واشنگ ہوئی یہ انگریزوں کی طرف سے ہوئی۔ ہندوستان میں سارے مذہب کے لوگ ایک ساتھ تھے، وہ ایک ساتھ رہتے تھے، لیکن انگریزوں کی یہ سازش تھی کہ لوگوں کو مسلمانوں کے خلاف کرتا۔ برٹش نے لگائے ہوئے ڈیوائڈ اینڈ رول پالیسی کے پیڑ کی جڑیں دن بدن مضبوط ہوتی جا رہی ہیں۔ اس وجہ سے مسلمانوں اور کچھ نان مسلمز کے بیچ ایک دیوار کھڑی ہوئی ہے۔ آج مسلمانوں سے ان کی وطن کے ساتھ محبت اور سنسیریٹی کے بارے میں سوال کیا جاتا ہے، انہیں غدار کہا جاتا ہے اور ان کو میڈیا کے ذریعے بدنام کیا جاتا ہے۔ دشمنی لاکھ سہی ختم نہ کیجیے رشتہ، دشمنی لاکھ سہی ختم نہ کیجیے رشتہ، دل ملے نہ ملے ہاتھ ملاتے رہیے۔ اتنا وقت گزر گیا ہے کہ نسلیں گزر گئی ہیں، تاریخ دھند ہو گئی ہے۔ فریڈم موومنٹ میں مسلمانوں کے کردار پر اس قدر دھول چھا گئی ہے کہ اسے صاف کرنا بہت مشکل ہے۔ ہم مسلمان ہندوستان سے محبت کرتے ہیں، ہم ہندوستانیوں کو اپنا ہم وطن سمجھتے ہیں، اپنا بھائی سمجھتے ہیں، اپنا پڑوسی سمجھتے ہیں۔ ہمیں آپ لوگوں سے ہمدردی ہے، اس وطن سے محبت ہے، ہماری خواہش ہے کہ ہم یہیں جیے اور یہیں مریں۔ اسی گلی کی خاک سے خاک اپنی بھی ملائیں گے، اسی گلی کی خاک سے خاک اپنی بھی ملائیں گے، نہ بلائے آپ کے آئے ہیں نہ نکالے آپ کے جائیں گے۔ ہم سب لوگ مل کے رہیں گے تو زیادہ ترقی کر سکتے ہیں، زیادہ خوش رہ سکتے ہیں۔ دشمنی کا سفر ایک قدم دو قدم، دشمنی کا سفر ایک قدم دو قدم، تم بھی تھک جاؤ گے ہم بھی تھک جائیں گے۔ آؤ ہم سب آپس میں من کی بات کریں، چائے پہ چرچا کریں، گلے شکوے دور کریں اور امن اور ترقی کی طرف ایک ساتھ چلیں۔ دلوں میں حب وطن ہے اگر تو ایک رہو، نکھارنا یہ چمن ہے اگر تو ایک رہو۔ اور میں مسلمانوں سے کہنا چاہوں گا کہ ہم نے اپنی ذمہ داری نہیں نبھائی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں سورہ النحل میں، سورہ نمبر 16 آیت نمبر 25 میں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اور بلاؤ سب کو اپنے رب کی طرف حکمت کے ساتھ اور اچھے انداز کے ساتھ، اور ان سے بحث کرو بہترین طریقے سے۔ ایسے بھی لوگ ملیں گے آپ کو آج بھی
जब पूछेंगे कि आप अजान में जब अल्लाह अकबर कहते हो तो अकबर बादशाह का नाम क्यों लेते हो? ऐसे भी लोग मिलेंगे जो कहेंगे कि इस्लाम एक वायलेंट मजहब है जो अमन को बढ़ावा नहीं देता। ऐसे भी लोग मिलेंगे जो कि कहेंगे कि इस्लाम तलवार के जोर से फैला। यानी हमने इतने सालों से अपनी जिम्मेदारी नहीं निभाई, हमने ये कोशिश नहीं की कि गलत फहमियों को हम दूर करें, इस्लाम के अमन का पैगाम हम हमारे हम वतनों से शेयर करें। इनको, ये लोगों को इस्लाम के बारे में जानकारी कहां से मिली? मीडिया से मिली। अगर हम इस्लाम के अमन का और भाईचारे का मैसेज शेयर करेंगे तो बहुत से लोगों की गलत फहमियां दूर हो जाएंगी। हदीस में आता है, जामिया तिर्मिजी वॉल्यूम नंबर 4 बुक ऑफ अल फितन हदीस नंबर 2169, हुज़ैफा इब्न अल यमन रजी अल्लाह अन्हु इस हदीस के रावी हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कसम है उसकी जिसके कब्जे में मेरी जान है। अल्लाह के रसूल कहते हैं, कसम है उसकी जिसके कब्जे में मेरी जान है, या तो लोगों तुम भलाई का हुक्म दो और बुराई से रोको, वरना अल्लाह तुम पर बहुत जल्द अजाब भेजेगा। फिर तुम दुआ करोगे अल्लाह से, लेकिन वो कबूल नहीं करेगा। तो हमने ये जो हमारे जो आज के मसाइल हैं, जो हम जिल्लत की जिंदगी गुजार रहे हैं, जो हम मसाइल में फंसे हुए हैं, इसकी एक बहुत बहुत बड़ी वजह यह है कि हमने हमारी जिम्मेदारी को नहीं निभाई। हमने खुद भी अपने दीन का इल्म सही तरीके से हासिल नहीं किया, दूसरों को बताने की तो दूर की बात। तो हमने हमारी जिम्मेदारी नहीं निभाई, और जब भी हम इंशाअल्लाह अगर हम हमारी जिम्मेदारी निभाएंगे, दीन पे चलेंगे, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारी मदद करेंगे। तो हम जानते हैं कि कैसा ये वेस्टर्न एजेंडा था। असल में जो ये झगड़े फसाद होते हैं, ये वेस्टर्न एजेंडा है, ये कुछ फाशिस्ट लोगों की साजिश है, और आम मुसलमान और आम हिंदू और आम सिख और आम ईसाई जो है वो आपस में एक साथ रहना चाहते हैं और रह रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो अगर हम साथ में रहेंगे, एक दूसरे को समझेंगे, और मुसलमान जो है इस्लाम के अमन का पैगाम आम करेंगे, दूसरों तक पहुंचाएंगे, तो इंशाअल्लाह देश में अमन कायम होगा और देश तरक्की के रास्ते पे चलेगा। मौलाना अबुल कलाम आजाद के अल्फाजों में, आई एम प्राउड ऑफ बीइंग एन इंडियन, आई एम अ पार्ट of the indivisible unity that is Indian nationality. I am indispensable to this noble edifice, and without me, this splendid structure of India is incomplete. I am an essential element which has gone to build India. I can never surrender this claim. मौलाना अबुल कलाम आजाद कहते हैं, मैं इस अजीम इमारत का एक अहम हिस्सा हूं, मेरे बगैर हिंदुस्तान का यह स्ट्रक्चर अधूरा है। मैं एक जरूरी चीज हूं जो हिंदुस्तान की तामीर में इस्तेमाल किया गया हूं। मैं कभी भी ये दावा छोड़ नहीं सकता, मुझे हिंदुस्तानी होने पे फख्र है। मैं इस अनब्रेकेबल यूनिटी का हिस्सा हूं जो हिंदुस्तान की नेशनलिज्म। ये हर हिंदुस्तानी मुसलमान का ख्वाब है कि अपने कंट्री को अमन से तरक्की करते हुए देखे, दुनिया के मोस्ट प्रोग्रेस्ड कंट्रीज में देखें। लेकिन ये ख्वाब तब तक पूरा नहीं होगा जब तक हम एक नहीं होंगे। तो आज की तकरीर का जो मेन मैसेज है वो ये कहूंगा कि आज सबसे ज्यादा जरूरत है हम मुसलमानों को, नौजवानों को और तालिब इल्म स्टूडेंट्स को कि दीन का सही इल्म हासिल करें और दीन का पैगाम, इस्लाम का पैगाम, इस्लाम के अमन का पैगाम, इस्लाम की तौहीद का पैगाम अपने देशवासियों तक पहुंचाएं। इसी में हमारी कामयाबी छुपी है। एक हो जाएं तो बन सकते हैं खुर्शीद मुबीन, एक हो जाएं तो बन सकते हैं खुर्शीद मुबीन, वरना इन बिखरे हुए तारों से क्या काम बने। मैं अपनी तकरीर खत्म करता हूं और जो प्रोग्राम है सवाल जवाब का सेशन के लिए ओपन करता हूं। अगर कोई सवाल अगर कोई है तो इंशाअल्लाह जवाब देने की कोशिश करूंगा।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ شیخ آپ نے صحیح بتایا کہ میں ایکچولی یو پی ایس سی ایسپیرنٹ ہوں، تو آپ کا نام اور یہ بتائیں گے، کام بتائیں گے؟ جی آپ کا نام اور پروفیشن بتائیں گے؟ جی ہاں، میں محمد امیر الدین ہوں جی، ایم اے سول ایسپیرنٹ یو پی ایس سی۔ اچھا، اوکے۔ تو ہمارے ٹیچر بھی یہی پڑھا رہے تھے کہ اکبر کا رول اتنا اچھا تھا کہ لوگ اللہ اکبر کہتے تھے ایسے۔ ٹھیک ہے، تو میرا سوال یہ تھا شیخ کہ ان دی فریڈم اسٹرگل، اوکے، ان دی فریڈم اسٹرگل شیخ، پھر جب اتنا ہے نا کہ بانٹنے کی کوشش ہو رہی تھی، تو پھر ہے نا کہ ری یونین کی طرف کتابیں ایسے کیوں لکھے نہیں گئے، یا لکھے گئے تو وہ کہاں ہے؟ مطلب تو بھائی نے یہ سوال کیا ہے کہ جیسے کہ میں نے اپنے تقریر میں بھی ذکر کیا کہ ہندوستان کے لوگوں کو ڈیوائڈ کرنے کے لیے کئی کتابیں لکھی گئی، سازشیں رچی گئی، تو ان کو جوڑنے کے لیے کچھ کتابیں لکھی گئی ہے یا نہیں؟ تو کئی کتابیں لکھی گئی ہیں، لیکن افسوس کی بات ہے کہ انہیں ہائی لائٹ نہیں کیا گیا۔ کئی کوششیں ہوئی لیکن ان کو ہائی لائٹ نہیں کیا گیا۔ ایسے تحریکوں کو جو لوگوں کو جوڑتی ہیں، ایسے تحریکوں کو دبا دیا گیا۔ اور سب میں بہترین، میرے نزدیک جو سب میں بہترین کوشش یہ رہے گی کہ قرآن کا پیغام، اسلام کا جو امن کا پیغام ہے، اسلام کا پیغام ہے، توحید کا پیغام ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا تعارف ہے، اگر اس پیغام کو اگر ہم عام کریں گے، یہ سب میں بہترین کوشش ہوگی لوگوں کو جوڑنے کی، انشاءاللہ۔ امید ہے کہ سوال کا جواب۔ جزاک اللہ خیر بھیا جی بولیے، اور کوئی سوال ہے؟ اگر کوئی سوال ہے تو انشاءاللہ۔ شیخ ہم بھی پوچھ سکتے ہیں کہ اگر کوئی نہیں پوچھ رہے؟ ہاں جی جی بالکل، آپ کوئی سوال نہیں تو آپ بالکل آپ پوچھ سکتے ہیں۔ شیخ ہم تھوڑا لیٹ جوائن ہوئے تھے کلاس آج، اچھا، تو ہم جب جوائن ہوئے تھے شیخ آپ کوئی بک کے بارے میں شیئر کر رہے تھے، 7 پوائنٹ تھا یا کچھ تھا، وہ بک وہ ٹائٹل کون سی تھی، کہاں مل سکتی ہے کتاب؟ یہ امیزون پہ آپ کو مل جائے گی یہ کتاب، بڑی بہترین کتابیں ہیں۔ یہ جو کتابیں ہیں ان کا نام ہے، علی گڑھ کے پروفیسر شان محمد نے لکھی ہوئی کتاب ہے، مسلمز اینڈ دا انڈین فریڈم اسٹرگل۔ جی ٹھیک ہے، انسٹیٹیوٹ آف آبجیکٹو اسٹڈیز نیو دہلی نے اس پروجیکٹ کو سپورٹ کیا ہے، بڑی اچھی کتاب ہے۔ پھر ایک اور کتاب ہے، مسلم فریڈم فائٹرز، کنٹریبیوشن آف انڈین مسلمز ان دا انڈیپینڈنس موومنٹ آف انڈیا۔ تو یہ جو کتاب ہے سید عبید الرحمان، دہلی کے مشہور رائٹر اور جرنلسٹ سید عبید الرحمان نے لکھی ہے۔ یہ بھی کتاب جو ہے آپ کو امیزون پہ مل جائے گی، تو آپ کوشش کر سکتے ہیں اور انہیں پڑھ سکتے ہیں۔ اور بہت سی کتابیں، خاص کر کے جو آزادی کے اوپر جو لکھی گئی کتابیں ہیں، یہ جو ہے اردو میں بہت زیادہ کتابیں لکھی گئی، بہت زیادہ کتابیں لکھی گئی۔ تو آپ جیسے کہ میرے سلائیڈ میں بھی میں نے دکھا ہے کہ کئی یعنی کتابوں کا ذکر ہے، اسیران مالٹا ہے، پھر کالا پانی ہے جعفر تھانیسری ہے، پھر مقام محمود ہے، کئی کتابیں جو ہے اردو زبان میں بہت زیادہ کتابیں اس ٹاپک پہ لکھی گئی ہیں، بہت زبردست کتابیں ہیں۔ آپ کو نام بتانے کا مطلب میرے پاس جو سلائیڈ ہے پھر سے سائڈ میں جانا پڑے گا، تو کئی کتابیں ہیں انشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں، جیسے کہ تاریخ شیخ الہند ہے، نقش حیات ہے، سفر نامہ اسیر مالٹا ہے، یعنی کئی کتابیں ہیں جس میں آپ کو اس کا ذکر ملے گا، خاص کر کے اردو زبان میں اس ٹاپک پہ بہت بڑا کلیکشن ہے، تو آپ انشاءاللہ اس کو ایکسس کر سکتے ہیں۔ امید ہے کہ سوال کا جواب۔ جزاک اللہ خیر شیخ، بہت شکریہ۔ بھیا کوئی اور سوال؟ کوئی اور سوال ہے؟ آج 15 اگست ہے، بڑی خوشی کا دن ہے، ہندوستان کی آزادی کا دن ہے۔ کوئی سوال اگر آپ پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔
अस्सलाम वालेकुम ब्रदर। वालेकुम अस्सलाम। ब्रदर, ये जो अभी फ्रीडम फाइटर लोगों ने जो ये कुर्बानियां दी, तो इसको अल्लाह के नजदीक जिहाद के तौर पे एक्सेप्ट किया जाएगा क्या? बहन ने सवाल पूछा है कि जो मुस्लिम फ्रीडम फाइटर्स ने जो कुर्बानियां दी, अपनी जानों की भी कुर्बानियां दी, तो क्या ये जिहाद की तरह अल्लाह सुब्हान व तआला के पास एक्सेप्टेड है या नहीं। उस वक्त के हालात ऐसे थे, उस वक्त के हालात अंग्रेजों ने, जैसे कि जो जानकार लोग कहते हैं कि ये सिर्फ पॉलिटिकल वॉर नहीं थी, अंग्रेजों ने जो तहरीक चलाई ये सिर्फ पॉलिटिकल मूवमेंट नहीं थी बल्कि एक रिलीजियस मूवमेंट भी थी। आप जान सकते हैं कि जैसे ही उन्होंने अपना हुकूमत शुरू की तो उन्होंने क्रिश्चियनिटी को फैलाने की जबरदस्त तहरीक चलाई। और उस वक्त के जो राइटर्स, अगर आप देखेंगे उस वक्त की किताबें पढ़ेंगे तो कई चीजें ऐसी होती थी जो दीन के खिलाफ हो रही थी। तो उस वक्त के उलमा, देवबंद के उलमा, अहले हदीस के उलमा, कई यानी हर मसलक के उलमा ने फतवे दिए कि ये जो अंग्रेज हैं, अंग्रेजों के खिलाफ लड़ना ये जो है हमारा फर्ज है। क्योंकि उस वक्त के हालात, जैसे कि हम किताबों में जानते हैं, तारीख के दस्तावेज से हम लोग जानते हैं कि मुसलमान अंग्रेज जो हैं मुसलमानों को, इस्लाम की जो तहरीक को कुचलने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसीलिए जो है उस वक्त के जो उलमा थे, उस वक्त के जो जानकार लोग थे, उन्होंने फतवे जारी किए और उनके पास ये कॉन्सेप्ट था कि अंग्रेज एक फॉरेन पावर है। और आपको जान के हैरत होगी कि ये जो मूवमेंट चली, तहरीकें चलाई उलमा ने, उसमें हिंदू, मुस्लिम, सिख, सब सारे लोग, हर मजहब के लोग साथ थे, हर मजहब के लोग साथ थे। तो ये कॉन्सेप्ट था कि हिंदुस्तान को जो है अंग्रेजों से खतरा है, अंग्रेज जो है फॉरेन पावर है और अंग्रेजों से हमारा दीन भी खतरे में पड़ सकता है। तो उस वक्त के उलमा ने, सभी मसलक के उलमा, ऐसे नहीं कि एक कोई, सभी मसलक के उलमा ने ये फतवा दिया। ये मानते थे कि अंग्रेजों के खिलाफ लड़ना और देश को, हिंदुस्तान को आजाद कराना ये हमारा फर्ज है। तो उम्मीद है कि सवाल का जवाब है। तो अल्लाह सुब्हान तआला तो बेहतर इल्म रखते हैं। तो इंशाअल्लाह अगर इनकी कुर्बानियां अगर सही नियत से हैं तो इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हान तआला के नजदीक ये काबिल कबूल है। उम्मीद है कि सवाल का जवाब। और कोई सवाल है? कोई और सवाल है तो पूछ सकते हैं। तो एक मैसेज में एक आया है कुछ, मेरा सवाल ये है कि जब इंडिया का डिवीजन हुआ तो मुसलमान उस वक्त पाकिस्तान चले गए, वो इसलिए गए कि हम एक इस्लामी रियासत कायम कर। तो जो मुसलमान यहाँ रुके वो इस मकसद के तहत रुके कि यहाँ पर रुकना, यहीं इस्लामी कानून नाफिज करने की कोशिश करेंगे। ओके, ये सवाल जो है उसका ये जवाब है कि उस वक्त के कुछ मुस्लिम, उस वक्त के कुछ मुस्लिम को ये एक बात चली, ये एक ख्याल आया कि हमारा एक अलग मुल्क होना चाहिए। तो उस वक्त के हिसाब से उन पॉलिटिकल लीडर्स, जबकि पॉलिटिकल हालात क्या थे, जबकि जो सियासी क्या तहरीकें थी, क्या हालात थे, वो अल्लाह बेहतर जानते हैं। लेकिन अफसोस की बात है कि जो इंडिया, हिंदुस्तान को अलग होना पड़ा, हिंदुस्तान के टुकड़े हो गए और कुछ लोग वहाँ चले गए, कुछ लोग हमारे यहाँ रहे, हिंदुस्तान में ही रहे। और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद तो वो एक बहुत बड़े एक एडवोकेट थे, एक बहुत बड़े मैंने लोगों से कहते थे कि हिंदुस्तान हमारा वतन है, हमारा देश है, तो इन्हें छोड़ के मत जाओ। लेकिन जैसे कि कहते हैं कि उनके जो व्यूज थे अलग अलग थे, तो कुछ लोग वहां चले गए, कुछ लोग यहाँ चले गए। लेकिन असल में क्या सियासी सिचुएशन थी, पॉलिटिकल सिचुएशन जब क्या थी, अल्लाह आलम। इस पे जो राय एक्सपर्ट्स की राय दे सकते हैं कि क्या रवैया सही था, क्या रवैया गलत था। लेकिन हमें इत्मीनान है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम हिंदुस्तान को हमारा वतन समझते हैं, हिंदुस्तानियों को हमारा हम वतन समझते हैं, हमारा देशवासी समझते हैं, हमारा भाई समझते हैं।
ہم الحمدللہ یہاں پہ ہیں, یہاں پہ ہم رہ رہے ہیں, اور کچھ مشکلیں آتی ہیں, کچھ پریشانیاں آتی ہیں, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہماری مشکلیں حل کریں, اور اللہ کے حکم کے ساتھ, یعنی اللہ کے جو انسٹرکشنز ہے قرآن کے ذریعے جو ہمیں انسٹرکشنز ملے ہیں کہ اسلام کے امن کے پیغام کو عام کریں, دیش واسیوں تک پہنچائیں, اور امن کو قائم کریں, اور جو غلط فہمیوں کو دور کریں. یہ کام کرتے رہیں گے تو جو جیسے کہ کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو دین پر جو چلتے ہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی مدد کرتے ہیں, ان کو کامیابی دیتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں قرآن میں کہ اگر آپ ہماری راہ میں کوشش کریں گے تو ہم تمہارے لیے راستے کو کھول دیں گے. And in another place, Allah says in the Quran, if you help Allah, Allah will help you. So we just have to carry on what Allah has instructed. Right now, we just have to remove the misunderstandings, the misconceptions in the minds of the people. Okay, there are many people who don't know about Islam, who have many misunderstandings. That's why they are, some people are against Islam, because they don't know about Islam. It's our duty. So we, as responsible citizens of India, peace-loving citizens of India, we should try our best to remove this misunderstanding, misconceptions, and spread the message of Islam, spread the message of peace. امید ہے کہ سوال کا جواب. کوئی اور سوال ہے؟ کوئی سوال ہے؟ پوچھ سکتے ہیں. کوئی سوال مائک پہ اگر پوچھنا چاہے تو پوچھ سکتے ہیں. ہوسٹ سے میں کہوں گا کہ ایک بار کہیں, آپ بھی کچھ بتائیں, لوگوں کو کہیں. سوال پھر ایسا ہے, ہاں بولیے. آج کے حالاتوں پر شیخ ایسا ہے کہ کچھ لوگ میڈیا میں ایسے مسلمان آتے ہیں جو بالکل ہارنے کے لیے آتے ہیں, مطلب ان کو کچھ ہوتا ہی نہیں ہے, آتے ہیں معافی مانگ کے چلے جاتے ہیں. کچھ ایسے ہوتے ہیں وہ جوشیلے میں آ کے الٹا ہی کر دیتے ہیں, مطلب. تو ہم ریپرزینٹ کریں تو کیسے کریں یا نہ کریں, کیونکہ کیا ہوتا ہے کیسے اس میں پینلسٹ میں آتے ہیں, ایک تو پورے کو ہارنے آتا ہے, ایک ہرانے آتا ہے. مطلب ہے نا کہ یا کوئی زور سے سمجھا نہیں سکتے ہیں اور کوئی ہار ہی جاتا ہے. جی. تو بھائی کا سوال ہے کہ جو آج ٹی وی ڈیبیٹس جو دیکھ رہے ہیں, اور بہت کامن ہو گئے ہیں, روزانہ ہمیں دیکھنے ملتا ہے کہ کئی مسلم جو ہے لیڈرز آتے ہیں, کوئی پولیٹیشینس آتے ہیں, اور کوئی جانکار لوگ بھی آتے ہیں, جانکار کہیں گے یا پھر اللہ علم, لیکن کچھ آتے ہیں اور کہتے ہیں کچھ الٹا, اس کا اثر الٹا ہوتا ہے, بالکل اثر الٹا ہوتا ہے. تو کس طریقے سے ہم ہینڈل کریں؟ جیسے کہ میں نے کہا, اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں سورہ نمبر 16 آیت نمبر 125 میں کہ اور بلاؤ ان کو اللہ کی راہ کی طرف حکمت کے ساتھ اور اچھے بلاوے کے ساتھ, اچھے انداز کے ساتھ. تو یہ حکمت کی بات ہے کہ ہمیں ایسے ٹی وی ڈیبیٹس میں جانا ہی نہیں چاہیے جہاں پہ ہمیں اپنے پوائنٹس کو کہنے کا موقع نہیں ملتا ہے, جہاں پہ مقصد یہ نہیں ہے کہ غلط فہمی کو نکالیں, جہاں پہ ٹی وی ڈیبیٹس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ سچ کو جانیں, یہ مقصد ہے ہی نہیں. جہاں پہ ہم جانتے ہیں صاف طور پہ کہ یہ مقصد, ان کا مقصد ہے کہ غلط فہمیوں کو پھیلائے, تو ایسی ڈیبیٹس میں, ایسے پروگرامس میں جانے کا ہی نہیں, جانا ہی نہیں چاہیے. اور ہمیں اپنا کام گراؤنڈ لیول پہ اپنے دوستوں سے, اپنے پڑوسیوں کے ساتھ, اپنے آفس میں, اپنے جہاں پہ بھی ہم جاتے ہیں, جہاں پہ بھی ہمیں ہمارے غیر مسلم بھائی ملتے ہیں, ان سے بات کریں, ان کو اچھے انداز سے اسلام کے بارے میں بتائیں, تو اس کا اثر زیادہ ہوگا. لیکن افسوس کی بات ہے کہ آج کل جو ہے ٹی وی ڈیبیٹس اور یہ میڈیا میں دیکھتے ہیں, میں تو کہتا ہوں کہ ہمیں دیکھنا بھی نہیں چاہیے میڈیا, اور یہ ہے آج کل تو ایسا ہو گیا ہے حال کہ ہمیں دور رہیں گے تو بہتر رہے گا انشاءاللہ. تو ہمیں جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے پتہ چلتا ہے کہ کس طریقے سے ہم اسلام کے امن کے پیغام کو عام کریں, کیسے حکمت کے ساتھ بتائیں. جیسے کہ ہم کچھ کتابیں لکھتے ہیں, کچھ کتابوں کو پبلش کرتے ہیں, کچھ پروگرامس ارینج کرتے ہیں, کچھ یعنی جیسے اللہ نے آپ کو ٹیلنٹ دیا ہے, جیسی آپ کی ریچ ہے, اس طریقے سے آپ جو ہیں لوگ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا امن کا پیغام لوگوں تک پہنچائے. اور یہ جو چیزیں ہیں, یہ فتنے والی چیزیں, اس سے دور رہنا بہتر. امید ہے کہ سوال کا جواب. کیا ہم اینڈ کر سکتے ہیں پروگرام؟ ہوسٹ سے میں کہوں گا کہ اگر کوئی کوشچن نہیں ہے تو ہم کیا پروگرام بند کر سکتے ہیں, اینڈ کر سکتے ہیں کیا؟ اور کوئی سوال ہے؟
ایک سوال آیا ہے میسج میں، ایک منٹ. جو ایمان نہیں رکھتے مشرکوں کی شہادت اللہ کے نزدیک کیسی ہے؟ تو شہادت جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف طور پہ کہا کہ جو لوگ دین کو، اسلام کو بلند کرنے کے لیے اللہ کی راہ میں جو مر جاتے ہیں ان کو شہید کہتے ہیں، اور جس کی نیت بھی ہونا چاہیے کہ انہوں نے صرف اور صرف اللہ کی راہ میں جو ہے انہوں نے جان دی. جیسے کہ حدیث میں آتا ہے کہ قیامت کے دن ایک شہید کو لایا جائے گا، عالم کو لایا جائے گا، ٹھیک ہے، تو شہید کو لایا جائے گا اور وہ کہے گا کہ اللہ میں نے تیری راہ میں جان دی. ٹھیک ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہیں گے نہیں، تم نے اس لیے جان دی کہ تم نے کہ کہ لوگ تمہیں بہادر کہیں، لوگ تمہارا نام لیں، اور وہ تو ہو گیا، لوگوں نے تمہاری تعریف کی، تو اب تمہیں جنت نہیں ملے گی. تو جیسے ہے شہادت جو ہے فی سبیل اللہ ہے، تو اگر کوئی اچھے کام کے لیے، جیسے کہ ایک حدیث میں آتا ہے اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ جو اپنے دولت کو بچانے کے لیے جو لڑتا ہے مر جاتا ہے وہ بھی شہید کا جو ہے شہید کا مرتبہ رکھتا ہے. جو جو لوگوں کو، اپنے بیوی بچوں کو، اپنے فیملی کو جو حق کے لیے لڑتا ہے، بچاتا ہے، تو وہ بھی شہادت کا مرتبہ رکھتا ہے. تو کوئی بھی آدمی اگر نیک کام کے لیے، اچھے کام کے لیے جو ہے اللہ کی راہ میں لڑتا ہے اور وہ مر جاتا ہے تو اس کی شہادت انشاءاللہ اللہ کے پاس قبول ہے. لیکن جو میڈیا کے بارے میں میڈیا جو غلط فہمی جو کر رہی ہے، میڈیا جو غلط فہمی جو پھیلا رہی ہے کہ یہ بے گناہوں کو مارنا، یا یہ بالکل غلط ہے. اسلام بے گناہ لوگوں کو مارنے کی اجازت نہیں دیتا. اسلام امن کا سب میں بہترین مذہب ہے، اور قرآن جو ہے وہ امن کے اوپر سب میں بہترین کتاب ہے. تو پھر سے ہمیں ایک ذمہ داری آتی ہے کہ یہ جو غلط فہمی ہے اس کے بارے میں، اس کو بھی ہم دور کریں. تو جواب یہ ہے کہ اللہ بہتر جاننے والے ہیں. اگر ایک انسان جو ہے حق کے لیے، اچھے کام کے لیے، اللہ کی راہ میں خالص اللہ کے لیے اگر جان دیتا ہے تو اس کی شہادت اللہ کے پاس قبول ہے. امید ہے کہ سوال کا جواب. کوئی اور سوال ہے؟ کوئی اور سوال ہے تو سوال کر سکتے ہیں. ایک سوال آیا ہے این آر سی کے معاملے کو کیسے حل کریں. تو یہ جو میں اس فیلڈ کا ایکسپرٹ نہیں ہوں. این آر سی کے معاملے میں جو کیا حالات ہیں، پولیٹیکل آپشنز کیا ہیں، اپرچونیٹیز کیا ہیں، یہ آپ کو ایکسپرٹس ہی بتا سکتے ہیں. تو آپ مسلم جو لیڈرز ہیں، جو پولیٹیکل لیڈرز ہیں، اور مسلم جو علماء ہیں، اسکالرز ہیں، ان سے رابطہ قائم کریں اور اس مسئلے کا حل حاصل کریں. امید ہے کہ سوال کا جواب. اور کوئی سوال ہے؟ جی کوئی سوال نہیں. کوئی سوال ہے؟ نہیں. کوئی سوال ہے تو اینڈ کرتے میٹنگ. جی انشاءاللہ اینڈ کرتے میٹنگ. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ. بھیا ماشاء اللہ.